ایکول ویلفیئر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام 10 بچیوں کی اجتماعی شادی کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں اسسٹنٹ کمشنر وزیر آباد وقار حسین، صدر الحدمت فاؤنڈیشن محمد مشتاق بٹ، میر محمد آصف، ایم پی اے بہاولپور حسینہ ناز، صدر پریس کلب افتخار احمد بٹ، جنرل سیکرٹری پریس کلب صابر حسین بٹ اور دیگر مہمانوں نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر وقار حسین، محمد مشتاق بٹ، حسینہ ناز، افتخار احمد بٹ، صابر حسین بٹ اور دیگر نے کہا کہ نکاح کی سنت کے ذریعے معاشرتی اور خاندانی روابط کو استحکام حاصل ہوتا ہے۔ ایکول ویلفیئر آرگنائزیشن مستحق فیملیوں کی بچیوں کو نکاح میں معاونت کر کے والدین کی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھانے کے عمل میں کردار ادا کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شادیوں کی پروگرامز میں غیر ضروری رسومات نے غریب خاندانوں کے لیے مشکلات پیدا کرتی ہیں۔ دین اسلام نے نکاح شادی کو بہت آسان بنایا ہے، ہم اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر معاشرے میں پھیلی غیر ضروری رسومات کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ اس موقع پر ایکول ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے 9 مہتہ جوڑوں کو گھریلو استعمال کی قیمتی اشیاء تحفے میں دی گئی۔